बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। देखती आँखों सुनते कानों ज़रबुल इस्लाम की जानब से अब्दुल मन्नान का सलाम पहुँचे। ग़ज़वा खंदक का पस मंज़र क्या था? क्यों मुसलमानों ने फ़ेस टू फेस जंग क्यों नहीं की? मुसलमानों की तो कसीर तादाद हो चुकी थी, फ़तह मक्का भी हुआ था। क्या ज़रूरत पेश आई कि खंदक खोद कर अपना दफा करना पड़ा? डिटेल के साथ वीडियो। ग़ज़वा उहद के करीब कुरैश, यहूद और अरब के दीगर बुत परस्त कबाइल के दरमियान मुआहदा तय पा गया कि मिलजुल कर इस्लाम को ख़त्म कर दिया जाए। यानी मुसलमानों के जितने भी दुश्मन थे वो इकट्ठे हो गए थे। उनमें से दो पार्टियां सबसे बड़ी थीं, एक यहूदी और दूसरे बुत परस्त। इस सिलसिले में पहला मुआहदा कुरैश के सरदार अबू सुफियान और मदीने से निकाले जाने वाले यहूदी कबीला बनी नसीर के दरमियान तय पाया। इसके बाद बनु नसीर के नुमाइंदा नजद रवाना हुए और वहाँ के मुशरिकीन कबाइल अतफान और बिनु सलीम को 1 साल तक का खैबर का महसूल देकर मुसलमानों के ख़िलाफ़ जंग पर आमादा किया। इस्लाम के ख़िलाफ़ इस इत्तेहाद को कुरान मजीद ने अहज़ाब का नाम दिया है। इसमें अबू सुफियान की क़यादत में 400 पैदल फ़ौजी थे, 300 घोड़ा सवार थे और 1500 के करीब ऊँटों पर सवार शामिल थे। इसके अलावा बिनु मरा के 400 और बिनु शजा के 700 और कुछ दीगर कबाइल के अफराद शामिल थे। मजमूई तौर पर तादाद 10,000 से तजावज़ कर चुकी थी, जो इस ज़माने में इस इलाके के लिहाज से इंतहाई बड़ी फ़ौजी ताकत थी। ये फ़ौज तैयार होकर अबू सुफियान की क़यादत में फरवरी या मार्च 627 में मुसलमानों से जंग करने के लिए मदीना रवाना हो गई। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस साजिश का इल्म हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया। सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बहुत उम्दा और बढ़िया मशवरा दिया कि एक दफ़ाई खंदक खोदी जाए, जो अरबों के लिए एक नई बात थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मशवरा पसंद आया। चुनाचे खंदक की तमीर शुरू हो गई। मदीने के इर्द गिर्द पहाड़ थे और गार एक दूसरे से मुतसल थे, जो एक कुदरती दफाई तफसील का काम करते थे। एक जगह कोहे अबेदा और कोहे रातज के दरमियान हमला हो सकता था, इसलिए वहाँ खंदक खोदने का फ़ैसला किया गया। इस खुदाई में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत सब लोग शरीक हुए। इसी दौरान सुलेमान फ़ारसी नहायत जोश व खरूश से काम करते थे और इसी वजह से इंसार कहने लगे कि सुलेमान हम में से हैं और मुहाजिरीन कहने लगे सुलेमान हम में से हैं। इस पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुलेमान मेरे अहले बैत से हैं। खुदाई के दौरान सुलेमान फ़ारसी के सामने एक बड़ा सफ़ेद पत्थर आ गया, जो इनसे और दूसरे साथियों से ना टूटता था। आखिर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ़ लाई और कुल्हाड़े की ज़रब लगाई और एक बिजली सी चमकी और पत्थर एक टुकड़ा टूट कर अलहदा हो गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकबीर बुलंद की और दूसरी और तीसरी ज़रब लगाई, फिर ऐसा ही किया। सुलेमान फ़ारसी ने सवाल किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर दफ़ा बिजली सी चमकने के बाद आप तकबीर क्यों बुलंद करते हैं? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, जब पहली दफ़ा बिजली चमकी तो मैंने यमन और सफ़ा के महलों को हिलते देखा। दूसरी मरतबा बिजली चमकने पर मैंने शाम और मगरब के काखाए सुरख को फतह होते देखा। और जब तीसरी बार बिजली चमकी तो मैंने देखा कि काखाए खुसरा भी मेरी उम्मत के हाथों मस्खर हो जाएगा। 20 दिन में खंदक मुकम्मल हो गई, जो तकरीबन 5 किलोमीटर लंबी थी, तकरीबन 250 मीटर गहरी थी और इतनी ही चौड़ी थी। एक घोड़ा सवार जिस्त लगा कर भी पार न कर सकता था। मुसलमानों की तादाद 3000 के करीब थी, जो 15 साल से बड़ी थी और जंग में हिस्सा ले सकते थे।
خندق کھودنے کے 3 روز بعد دشمن کی فوج مدینہ پہنچ گئی۔ خندق کو دیکھ کر دیکھتے ہی رہ گئی۔ ان کی عظیم فوج اس خندق کی وجہ سے نکارہ ہو کر رہ گئی۔ کئی دن تک ان کے سپاہی خندق کو پار کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ کچھ دن کے بعد عمر بن عبیدہ کی قیادت میں 5 سوار عمر بن عبیدہ، اکرمہ بن ابی جہل، زرار بن خطاب، نوافل بن عبداللہ اور ابن ابی وہاب نے خندق کو ایک کم چڑائی جگہ پر پار کر لیا۔ عمر بن عبیدہ عرب کا مشہور سورما تھا اور اس کی دہشت سے لوگ کانپتے تھے۔ اس نے سپاہ اسلام کو للکار کر جنت کا مذاق بناتے ہوئے کہا، اے جنت کے دعوے دارو، کوئی ہے جس کو جنت میں بھیج دوں، یا وہ مجھے قتل کر کے جہنم میں بھیج دے۔ یا اپنی بات کی تکرار کرتا رہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی ہے جو اس کے شر کو ہمارے سروں سے دور کر دے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آمادگی ظاہر کی۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اجازت نہ دی اور دوسرا اور پھر تیسری دفعہ پوچھا۔ تینوں دفعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی تیار ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اپنا امامہ اور تلوار عطا کی اور فرمایا، کل ایمان کل کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے۔ ایک سخت جنگ جس کے دوران میں گرد و غبار چھا گیا تھا۔ نعرہ تکبیر کی آواز آئی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خدا کی قسم علی نے اسے قتل کر دیا۔ عمر بن عبیدہ کی قتل کی دہشت اتنی تھی کہ اس کے باقی ساتھی فوراً فرار ہو گئے۔ نوافل ابن عبداللہ فرار ہوتے وقت خندق میں گر گیا، جسے نیچے اتر کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قتل کر دیا۔ باقی فرار ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روز خندق علی کی ضرب تمام جنس و انس کی عبادت سے افضل ہے۔ جب محاصرہ طول پکڑ گیا تو بنی قریظہ، قریش، غطفان اور دوسرے قبائل میں اختلافات نمودار ہونا شروع ہو گئے اور بددلی پھیل گئی۔ ایک دوسرے کے بارے میں بدگمانی پیدا ہو گئی اور ایسے لوگ سامنے آنے لگے جو جنگ جاری رکھنے کے حامی نہیں تھے۔ ان اختلافات نے انہیں آپس میں مصروف رکھا، یہاں تک کہ خدائی مدد آن پہنچی۔ ایک رات شدید اور سرد آندھی چلی جس نے مشرکین کے خیموں کو اکھاڑ پھینکا اور ان کی روشنیاں بجھا دیں۔ شدید گرد و غبار سے فضا طریق ہو گئی اور مشرکین نے فرار ہونے کو ترجیح دی اور مکہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ 22 ذوالقعدہ بدھ کے دن تک لشکر کفار میں سے کوئی بھی باقی نہ رہا۔ شدید مالی جانی نقصان کے بعد ان کے ہاتھ کچھ نہ آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجازت دے دی کہ مسلمان محاذ کو چھوڑ کر اپنے گھروں کو چلے جائیں۔ اس جنگ میں مسلمانوں کے 6 افراد شہید ہوئے، مشرکین کے 8 سے زیادہ افراد ہلاک ہو گئے، مالی نقصان بہت زیادہ ہوا۔ یہ مسلمانوں کی شاندار فتح تھی جس میں خندق کھودنے کی تدبیر بڑی کام آئی۔ مشرکین بہت دیر تک اس جنگ کے اثرات سے سنبھل نہ سکے۔ اس جنگ کے بارے میں سورۃ الاحزاب میں آیات 9 سے 25 نازل ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ احزاب میں 9 نمبر آیات میں ارشاد فرماتا ہے، اے ایمان والو یاد رکھو اللہ کا احسان، اپنے اوپر جب چڑھ آئیں تم پر فوجیں تو ہم نے بھیج دی ہوا اور وہ فوجیں جو تم نے نہیں دیکھیں، اور وہ ہے اللہ جو کچھ تم کرتے ہو دیکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ احزاب میں 25 نمبر آیات میں پھر ارشاد فرماتا ہے کہ اور پھیر دیا اللہ نے منکروں کو اپنے غصے میں سے بری ہوئی، ہاتھ نہ لگی کچھ بلائی، اور اپنے اوپر لے لی اللہ نے مسلمانوں کی لڑائی، اور ہے اللہ زور آور اور زبردست۔ اس جنگ سے ایک بات واضح ہو گئی کہ یہودیوں میں اعتماد ٹھیک نہیں۔ یہودی قبیلہ بنو قریظہ کی عہد شکنی نے مسلمانوں کی آنکھیں کھول دیں، کیونکہ اس کے بعد مسلمانوں نے بنی قریظہ کو سبق سکھانے کی ٹھانی اور غزوہ خندق کے فوراً بعد خدائی احکامات کے تحت ان کے ساتھ سخت جنگ کی، جسے غزوہ بنو قریظہ کہتے ہیں۔ ایسی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرا چینل ضرب الاسلام سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے نشان کو آن کر لیں تاکہ میری لیٹسٹ ویڈیو آپ کو وقت پر مل سکے۔